अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। इमरान खान की तोशाखाना 2 में भी ज़मानत हो चुकी है। एक रिलीफ़, बड़ा रिलीफ़ है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इमरान खान को मिला है। वहीं पे दूसरी जानिब डील की बातें हो रही हैं और बिलखसूस ये भी कहा जा रहा है कि इस डील के प्रोसेस जो है, जो इस वक्त चल रहा है, जिस हवाले से मीडिया हमारा रिपोर्ट कर रहा है, उस पर कोई बड़ी डेवलपमेंट भी मुतवक्को है। और फिर सबसे अहम बात यह है कि ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान की रिहाइशगाह जो है उसको भी सब जेल करार दिया जाएगा, जैसे ज़मान पार्क या बनी गाला। तो इस पूरी कहानी में किस हद तक हकीकत हो सकती है, इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरा मौजू हमारा इस वीडियो में ये होगा कि क्या इमरान खान का 24 नवंबर का जो हतमी प्रोटेस्ट है, क्या उस कॉल को वापस लिया जा रहा है। इस मामले पे भी खासी डिस्कशन हो रही है। तो इस पे तफसील से इस वीडियो में आपसे ज़रा आपको बताएंगे कि ये मामला है क्या। सबसे पहले तो आपको बताएं कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब की कोर्ट में तोशाखाना 2 के हवाले से इमरान खान को रिलीफ़ मिला है और 10-10 लाख रुपए के 2 ज़मानती मुचलकों के इवज़ जो है वो पोस्ट अरेस्ट बेल यानी ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी जो है वो मंजूर की गई है। और साथ ये भी कहा है जी कि आप ट्रायल कोर्ट में पेश हों। फिर उसके बाद जो एक सफ़े का शॉर्ट ऑर्डर जो है वो जारी हुआ है। इसकी तफसीली वजूहात जो हैं वो अभी आना बाकी हैं, यानी डिटेल रीज़निंग जो है वो कब तक आती हैं, उसमें हाई कोर्ट क्या वजूहात बताती है, ये अहमियत का हामिल मामला है। दिलचस्प बात यह है कि साइफ़र केस में जो इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ़ मिला था, आमिर फ़ारूक साहब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब साहब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने इमरान खान को वहाँ पे रिलीफ़ दिया, लेकिन उसका तफसीली फ़ैसला अभी तक जारी नहीं हुआ। यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस केस में रिलीफ़ क्यों दिया, क्या इसकी वजूहात रीज़निंग क्या हैं, उसका तफसीली फ़ैसला जो है वो भी अभी तक नहीं आया। दूसरी जानिब इमरान खान की इस वक्त ज़मानत के बाद फ़िलहाल जो इस वक्त जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, रिहाई के हवाले से कोई भी पेशरफ़ सामने नहीं आई, ना ही ये कहा जा रहा है क्योंकि फ़िलहाल इम्कान भी है। इसके अलावा ये भी रिपोर्ट किया जा रहा है कि रावलपिंडी में 9 मई के 14 मुकदमात में ज़मानत के बावजूद जो है वो इमरान खान के ज़मानती मुचलके जमा ही नहीं करवाएंगे। तो बहरहाल एक बैकग्राउंड के तौर पे इस पे डिस्कशन तो की जा सकती है कि इससे पहले तो ये होता रहा है कि इमरान खान को एक केस में रिलीफ़ मिलता, दूसरे केस में उन पर गिरफ़्तारी हो जाती, लेकिन अब तक जो है वो इस हवाले से किसी नए केस में गिरफ़्तारी के हवाले से ख़बर फ़िलहाल नहीं आई। दूसरी जानिब ज़राए से हमारा मीडिया जो मुज़ाकरात के हवाले से ख़बरें रिपोर्ट कर रहा है, आज भी अली अमीन गंडापुर साहब की दूसरे दिन जो है वो मुलाकात हुई। इसमें बैरिस्टर गौहर भी थे। तकरीबन 2 घंटे तक कहा जा रहा है कि ये मुलाकात जो है वो जारी रही है और इस मुलाकात में 24 नवंबर का जो एहतजाज है और पार्टी अमूर के ऊपर डिस्कशन हुई है। और ये दूसरे दिन में 2 दिनों में ये दूसरी मुलाकात है। कल भी एक मुलाकात हुई थी और आज भी मुलाकात हुई, लेकिन आज अली अमीन गंडापुर जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं और बैरिस्टर गौहर, इन्होंने मीडिया से इंटरेक्शन नहीं किया, यानी मीडिया से बात किए बग़ैर ही चले गए। हाँ, बाद में फैसल चौधरी उनके वकील हैं, उन्होंने ज़रूर कहा कि इमरान खान ने कहा है कि मुज़ाकरात कल तक आगे बढ़े तो एहतजाज नहीं जश्न होगा। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई ने कहा है कि कोई डील नहीं हो रही, मुज़ाकरात हमारे मुतालबात पर होंगे और उन्हीं से होंगे जिनके पास असल ताकत है। तो
یعنی وہ کہہ رہے ہیں جی کہ اگر ہمارے مذاکرات ہو رہے ہیں اور ان سے ہو رہے ہیں جن کے پاس اصل طاقت ہے، اور اگر یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیل نہیں ہے، یعنی جشن ہے۔ تو یعنی عمران خان صاحب کی ٹوٹل سٹرگل جو ہے وہ صرف مذاکرات کی حد تک تھی، کو بات چیت ہو جائے، یعنی مجھ سے آ کے کوئی بات کر لے۔ تو اگر بات چیت ہو جاتی ہے، کوئی بات بن جاتی ہے، تو یہ بہت جشن والی بات ہے۔ یعنی پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کو اس طرح سے اب میڈیا پہ پریزنٹ کرے گی کہ کوئی بڑا ہم نے بہت کچھ فتح کر لیا ہے، یا یہ بڑے جشن کی بات ہے کہ ہماری بات ہو گئی ہے اور ڈیل ہو گئی ہے۔ تو بہرحال جو عمران خان کے حوالے سے جو کچھ کہا جا رہا تھا کہ کوئی بڑے مزاحمت کے کوئی بڑے سیاستدان بن گئے ہیں، تو وہ ساری چیزیں بہرحال آہستہ آہستہ جو ہے وہ کھل کے سامنے آ رہی ہیں۔ دوسری جانب پہ خبر اور بھی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے بھی جو مین قیادت ہے اس کی طرف سے عمران خان کو یہ بہرحال کہا گیا ہے کہ آپ جو 24 نومبر والا جو احتجاج کی کال دی گئی ہے اس کال کو آپ واپس لے لیں۔ اس پہ مولانا فضل الرحمان نے بھی کمنٹ کیا ہے، ایک ٹی وی چینل پہ ان کو مدعو کیا گیا، تو انہوں نے کہا کہ یہ مناسب وقت نہیں ہے اور اس پروٹیسٹ کی کال کو جو ہے وہ ابھی واپس لیا جانا چاہیے۔ جہاں پہ یہ ساری ڈسکشن ہو رہی ہے اور ڈیولپمنٹس ہر بدلتے وقت کے ساتھ ساتھ ہو رہی ہے، وہیں پہ جہاں پہ ڈیل کی باتیں، جوڈیشل ریلیف بھی، جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اب عمران خان کو ریلیف ملا ہے، تو اہم بات اس پوری صورتحال میں یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ہمیشہ سے دو باتیں کرتے رہے۔ ایک بات، عمران خان جیل میں جب سے ہیں صحافیوں سے انٹریکشن میں وہ یہ بات ضرور کرتے رہے کہ جی میں بات کروں گا تو صرف آرمی چیف سے کروں گا، نمبر ایک، اور نمبر دو وہ یہ کہتے رہے کہ میں حکومت سے میں نے بات نہیں کرنی، کیونکہ ان کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے۔ اور پھر اس کے بعد جتنا بھی پروٹیسٹ کی کالز دی گئیں، وہ ساری پروٹیسٹ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ہمیں اس میں وہ دمخم نظر نہیں آیا۔ ایک پروٹیسٹ اسلام آباد میں جب اعلان کیا گیا سنجانی کے مقام اسلام آباد ٹول پلازے کے پاس، تو اس احتجاج سے کچھ دن پہلے، یعنی ایک دن پہلے یا غالباً 2 دن پہلے، اچانک سے اعظم سواتی منظر عام کے اوپر آتے ہیں اور اڈیالہ جیل جاتے ہیں، عمران خان سے ملاقات کرتے ہیں اور پھر واپس آ کے کہتے ہیں کہ پروٹیسٹ جو ہے وہ ہم نے پوسٹ پون کر دیا ہے، یعنی وہ احتجاج یا جلسہ جو ہے وہ مؤخر کر دیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد عمران خان بعد میں ایک سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ اب میں اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں کروں گا، میرے ساتھ دھوکہ کیا گیا ہے، یہ بھی سٹیٹمنٹ ان کی آن ریکارڈ ہے۔ تو اب بہرحال 24 نومبر کی کال اور پھر مذاکرات کی باتیں، ڈیل کی باتیں، تو دیکھیں یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ کیا عمران خان کی جو خواہش ہے کیا اس کے اوپر کوئی ڈیل ہوتی ہے، مذاکرات ہوتے ہیں، نہیں ہوتے؟ ویسے اس کو مذاکرات کا نام نہیں دیا جا سکتا میرے خیال میں۔ اس کی وجہ یہ ضرور ہے کہ مذاکرات تو پولیٹیکل لیڈر کی پولیٹیکل فورسز کے ساتھ ہوتی ہیں، تو یہ اگر کوئی چیز ہوئی بھی تو شاید یہ کوئی ڈیل کسی کوئی صورتحال ہوگی۔ جس حوالے سے اب تک کی جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ تو یہی ہیں، جو پہلے بہت ساری ایشوز پہ خبریں بھی چلتی رہیں، بہت کچھ بھی چلتا رہا کہ جی کوئی ڈیل نہیں ہوگی، اور بالخصوص اگر ہم بات کریں آئی ایس پی آر کی، تو وہ تو پریس کانفرنسز میں یہ کہہ چکے ہیں کہ 9 مئی والے واقعات کے اوپر معافی مانگے۔ تو کیا عمران خان 9 مئی کے واقعات کے اوپر باضابطہ طور پہ معافی مانگنے جا رہے ہیں؟ کیا ہونے جا رہا ہے؟ بہرحال کچھ نہ کچھ تو ایسا ہے جس پہ کہیں نہ کہیں کچھ اس طرح کے اشارے مل رہے ہیں، جس پہ پاکستان تحریک انصاف خاصی پر امید ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ بالخصوص ایسے وقت میں جب بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی گئی تھی اور اس میں بھی انہوں نے کچھ قانونی مسودوں کے اوپر اس کا ذکر کیا اور کہا جی کہ ہمیں قانون دیا بھی نہیں جاتا، اور جہاں پہ انہوں نے قانون کی بات کی تو وہیں پہ
ایکسٹینشن کا جو بل تھا جو وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے پیش کیا تھا، اس کے اوپر بھی بڑی درمیانی قسم کی پالیسی پی ٹی آئی نے اپنائی ہے، یعنی نہ کھل کے مخالفت کی، نہ حمایت کی، اور بعد میں کہا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا کیا ہوا۔ تو دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔